السلام علیکم دوستو، آج دی ویڈیو کپاس دی کاشت بیجن اگیتی کاشت جڑی جنوں کہندے ہن نا اگیتی کاشت وہ بیجن لگے ہیں انشاءاللہ کھلے کڈے سی کل تے اج انشاءاللہ بیج دینا وا ایف ایچ 333 تے سی کے سی 6 یہ دو سیڈ جڑے انشاءاللہ کاشت کرنے ہیں پچھلے سال کاشت کیتے سی سی کے سی 6 جڑا یہ 32-33 من آیا سی تے دوسرا جڑا کی کہندے ہوندے آ ایف ایچ 333 یہ 38 من نکلیا سی گے ارلی کاشت والا دیکھو ماشاءاللہ 4 ایکڑ جڑے آئے 4 ایکڑ انشاءاللہ اج کاشت کرنے ہیں ماشاءاللہ بہت زبردست کھلے نکلے ہیں زمین بھی تیار ہوئی ہے دیکھو بالکل بریک بریک زمین ہے تو وٹے بھی ہے نہیں گے بالکل صاف ستھری ہے تو انشاءاللہ اللہ دی ذات تو بہت امید ہے کہ یہ اچھی انشاءاللہ نکلے ہو گئی تو مزدور بھی آئے بیٹھے ہیں انشاءاللہ جدیں ہی بھر گئے تو نال لگتا مزدوروں نال لگتا پھر مزدوروں ہے نا مزدوراں نے چنگے لا دینے ہیں انشاءاللہ اللہ دی ذات تو خیر ایک جریب جو تقریباً پانی پھر گیا وا الحمدللہ دعا کرنا لا جے بھر گئے تو انشاءاللہ نال لگتے لاؤ اپنے اس طرح دیا ہور ویڈیو دیکھنے لئی سارے دوست میرے چینل نو سبسکرائب کر لو نال گھنٹی والے بٹن بھی دب دیو جزاکم اللہ خیر